قیامت کا دن ہوگا, نفس نفسی ہوگی, اور میرا رب فرمائے گا میرے حبیب ہم آپ کو راضی کر دیں گے. وَلَا صَوْفَ يُوْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. اور یہ سورۃ والضحا واللیل اذا سجا, زلفوں کی قسم, آپ کے سونے مکھنے کی قسم, خوبصورت چہرے کی قسم, قسم اٹھائی اللہ نے, قسمیں اٹھائی. یہ جو سورۃ والضحا ہے اس کے اندر 9 کاف ہیں. بابا جادہ کاف ہے, جو ہر کاف پہ 9 بار یا کریم پڑھے گا, جو مانگے گا ملے گا. میں کہتا ہوں روٹھا ہوا کوئی گھرانہ ہے نا, روٹھا ہوا گھرانہ یا رشتوں کی رکاوٹ, اور کوئی میاں بیوی 20 سال سے بیوی روٹھی ہوئی ہے, 4 سال سے 10 سال سے, وہ عمل کرنا شروع کر دیں گے. یہی عمل سورۃ والضحا, اور والضحا کے ہر کاف پہ 9 بار کیا پڑھنا ہے, اور سورۃ والضحا میں کتنے کاف ہیں, 9 کاف ہیں, اور ہر کاف پہ کیا پڑھنا ہے. لیکن گڑ گڑا کے, بھکاری بن کے, محتاج بن کے, سائل بن کے, منگتا بن کے, پیاسا بن کے. اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں, ابکری یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ چینل پر آنے والی ہر ویڈیو آپ کو فوراً مل سکے.